अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं खुर्शीद ख़ान उर्दू अदब अलीगढ़ से। दोस्तों, आज का वीडियो आपके लिए बड़ा अहम है और बड़े अच्छे सवालात हैं। इन सवालात को आप अच्छी तरह याद कर लीजिएगा। उम्मीद है कि आपके इम्तहान में काफ़ी मददगार साबित होंगे। दोस्तों, आप हमसे अक्सर पूछते हैं कि नेट पर कोई वीडियो अच्छी सी बना दीजिए, एमए एंट्रेंस के लिए बना दीजिए या दूसरे इम्तहानात के लिए आप फरमाइश करते हैं। तो अर्ज़ ये करता हूँ कि ये वीडियो जो है मुश्तरका है और हम ऐसे सवालात इकट्ठे करते हैं जो आपके हर इम्तहान के लिए ये बहुत ही मुफीद साबित होते हैं। अगर हम इसके बैनर पर ये लिख दें कि ये एमए उर्दू और पीएचडी लिख दें तो इसके लिए महदूद नहीं होगी ये वीडियो, बल्कि ये मुश्तरका है। आप सभी के इम्तहान के लिए ये बहुत ही अच्छी वीडियो होती है। तो आप इस बात का ख्याल रखें। आप जिस इम्तहान को भी देना चाहते हैं ये सवालात आपके लिए बड़े अहम हैं। अगर दोस्तों आप पहली बार चैनल को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो आपको सबसे पहले आसानी से मिल जाए। आइए सबसे पहला सवाल शुरू करते हैं। फसाना अजायब किसकी तख्लीक है, यानी ये किसकी लिखी हुई है, ये इसका मुसन्निफ़ कौन है, ये इसका राइटर कौन है, इसका ये मतलब है। तो फसाना अजायब जो है दोस्तों रजब अली बेग सुरूर ने लिखी है, ये इसके मुसन्निफ़ हैं। फसाना अजायब में कितने बादशाहों के मदह की गई है, ये सवाल अक्सर आता है। तो आप जवाब दीजिएगा 2 बादशाहों की मदह की गई है। फसाना अजायब कब लिखी गई थी? 1824 में लिखी गई थी, ये सवाल भी आता है। और इस तरह से भी पूछते हैं फसाना अजायब कब शाये हुई, तो जवाब दीजिएगा 1843 में शाये हुई। और भी सवाल आते हैं इस पर कि फसाना अजायब कहाँ लिखी गई थी, कानपुर में लिखी गई या लखनऊ में लिखी गई, तो आपका जवाब होगा कानपुर में लिखी गई। फसाना अजायब सिनफ़ी एतबार से क्या है, तो आप थोड़ा सा गौर करेंगे तो ये है दास्तान। सवाल इसके बहुत आते हैं। मैं आपको डिटेल से बता रहा हूँ कि किसकी फरमाइश पर फसाना अजायब रजब अली बेग सुरूर ने लिखी थी। तो हकीम असद अली की फरमाइश पर सुरूर ने फसाना अजायब लिखी थी। फसाना अजायब में कहाँ की पैदाइश दिखाई गई है, तो सुरूर ने लखनऊ में पैदाइशी वतन की तारीफ़ की गई है इसमें, और कानपुर में जिला वतनी की मजम्मत की गई है, क्योंकि कानपुर जब छोड़कर आ गए थे तो उसकी मजम्मत उन्होंने इसमें दिखाई है, और लखनऊ की पैदाइश की तारीफ़ इसमें पेश की है। अगला सवाल है, मैं समझता हूँ आपकी समझ में ये सवाल आ गया होगा। अगला सवाल है, फसाना अजायब में कहाँ की मुआशरत और तहजीब झलकती है, तो जवाब दीजिएगा लखनऊ की। ये अभी हमने बताया, तो लखनऊ की झलकती है। अनवर सहेली का उर्दू तर्जुमा बिस्तान हिकमत के नाम से किसने किया, तो जवाब दीजिएगा। दोस्तों, मैं चारों ऑप्शन पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, इसलिए वक्त इसमें ज़ाय होता है। तो ये गोया ने किया था। गोया का असल नाम क्या है? फ़कीर मोहम्मद। असल नाम है फ़कीर मोहम्मद और तखल्लुस है गोया। गोया जोश मलियाबादी के दादा थे और जोश को वर्षे में शायरी मिली थी। कहा जाता है कि गोया ने अपने बाग में दूध से सिंचाई कराई थी। जो आम का बाग था तो उसमें दूध की सिंचाई कराई थी, जिसकी वजह से जो इसकी नस्ल बनी आम की दशहरी के नाम से, तो ये तभी से ही ये नाम दशहरी पड़ा है। गोया ने जब अपने आम के बाग में दूध से सिंचाई कराई तभी से ही ये दशहरी नाम पड़ा है। अगला सवाल, किस कॉलेज के ज़ेर एहतमाम जदीद उलूम और साइंस की किताबें उर्दू में मुंतक़ल हुई, तो जवाब दीजिएगा दिल्ली कॉलेज में। फोर्ट विलियम कॉलेज में जो हुई थी तो वो आपको मालूम है फ़ारसी से उर्दू में तर्जमा हुई थी। 32वां सवाल है, दिल्ली कॉलेज के किस प्रोफेसर ने तज़किरतुल कामिलीन लिखी है, तो जवाब दीजिएगा रामचंद्र ने लिखी है। गालिब का ताल्लुक़ किस कॉलेज के साथ रहा है, जवाब है दिल्ली कॉलेज से। दिल्ली कॉलेज से है। सवाल गालिब पर और भी बहुत से आते हैं कि जदीद उर्दू नस्र की बुनियाद किसने डाली, तो जदीद उर्दू नस्र की बुनियाद असल में गालिब के ख़ुतूत से ही पड़ी थी,
کیونکہ انہوں نے ایک نیا انداز پیدا کیا تھا، جو فرسودہ القاب تھے ان کو ختم کیا اور ایک نیا اور جدید طریقہ اپنایا، یعنی کہ جو لمبے چوڑے القاب لکھے جاتے تھے وہ ختم کیے اور مطلب کی بات خط میں لکھنا شروع کر دی۔ غالب کا پہلا اردو خطوط کا مجموعہ کس نام سے شائع ہوا؟ تو جواب دیجیے گا عود ہندی کے نام سے شائع ہوا۔ دوسرا خطوط کا مجموعہ کس عنوان سے شائع ہوا؟ تو وہ اردو معلیٰ کے نام سے شائع ہوا 1869 میں، غالب کی وفات کے کچھ مہینے بعد شائع ہوا۔ غالب کی زندگی میں کون سا اردو خطوط کا مجموعہ شائع ہوا؟ تو وہ ہے عود ہندی، شائع ہوا 1868 میں۔ کس ادیب کو فادر آف ماڈرن اردو پروز کہتے ہیں؟ تو جواب دیجیے گا سر سید احمد خاں کو۔ کس کو؟ سر سید احمد خاں کو۔ 35واں سوال ہے، تہذیب الاخلاق کس نام کے ساتھ وابستہ ہے؟ تو یہ بھی جواب یہی ہے، سر سید احمد خاں۔ سر سید احمد خان نے لندن سے واپس آ کر کون سا رسالہ جاری کیا؟ اس طرح سے ابھی سوال کو پوچھتے ہیں، تو جواب دیجیے گا آپ تہذیب الاخلاق۔ سر سید احمد خان کس سن میں لندن سے ہندوستان واپس آئے؟ تو 1870 میں آئے، اور 1870 میں ہی تہذیب الاخلاق رسالہ جاری کیا تھا۔ محسن الملک، ذکا اللہ حالی اور علامہ شبلی نعمانی کس سے متاثر تھے؟ تو جواب ہے سر سید احمد خان سے۔ سر سید احمد خان کے رفقائے تھے، یعنی دوست تھے، اور بہت زیادہ انہوں نے سر سید احمد خان کا ساتھ دیا۔ دلگداز صحافت کے میدان میں کس نام کے ساتھ وابستہ ہے؟ تو جواب ہے عبدالحلیم شرر۔ حیات سعدی کے مصنف کون ہیں؟ آپ جانتے ہوں گے، حالی ہیں، جدید اردو شاعری کے بانی حالی ہیں، اور حیات سعدی کے مصنف بھی حالی ہیں۔ حیات سعدی صنفی اعتبار سے کیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا سوانح حیات ہے، یعنی کہ جس میں کہ کسی ادیب کی، شاعر کی سوانح حیات لکھی جاتی ہے، زندگی کے بارے میں لکھا جاتا ہے، تو سوانح حیات ہے۔ اور حیات سعدی کب لکھی گئی؟ تو 1881 میں لکھی گئی۔ سب سے پہلی سوانح حیات حالی نے کون سی لکھی؟ حیات سعدی لکھی 1881 میں۔ حیات جاوید کس نے لکھی؟ تو سر سید احمد خاں پر یہ کتاب لکھی ہے 1892 میں۔ سر سید کی سوانح حیات پر حالی نے کون سی کتاب لکھی؟ تو جواب ہے حیات جاوید لکھی۔ دوستو سوال کئی طرح کے ہیں، جواب ایک ہی ہے، سمجھ میں آنے والی بات ہے، اچھی طرح سے آپ سمجھ لیجیے گا ان سوالوں کو۔ حیات سعدی کیا ہے؟ حیات سعدی کیا ہے؟ تو یہ ہے سوانح حیات۔ کیا ہے؟ سوانح حیات ہے حیات سعدی۔ یادگار غالب کا مصنف کون ہے؟ تو جواب دیجیے گا حالی۔ یادگار غالب صنفی اعتبار سے کیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا سوانح حیات، اور یہ غالب کی سوانح حیات پر یہ کتاب لکھی ہے یادگار غالب۔ میں سمجھتا ہوں حالی نے جتنی بھی سوانح حیات پر کتابیں لکھی ہیں اس کے بارے میں آپ کو علم ہو گیا ہوگا، اور آپ اچھی طرح سے اپنے سوال کو حل کر لیں گے اگر اس پر کوئی سوال آ جاتا ہے۔ یعنی سوال اس طرح آتا ہے، غالب کی سوانح حیات حالی نے کس نام سے لکھی؟ تو جواب دیے گا یادگار غالب۔ غالب کی سوانح حیات پر یادگار غالب حالی نے جو لکھی تھی تو وہ کس سن میں شائع ہوئی؟ تو جواب دیجیے گا 1893 میں شائع ہوئی تھی۔ آثار السنادید کس کی تخلیق ہے؟ آثار السنادید کس کی تخلیق ہے؟ تو سر سید احمد خاں کی ہے یہ لکھی۔ آثار السنادید کا پہلا ایڈیشن کب شائع ہوا؟ تو جواب دیجیے گا 1847 میں شائع ہوا پہلا ایڈیشن۔ اگلا سوال ہے، آثار السنادید کا ترجمہ انگریزی کے علاوہ کس غیر ملکی زبان میں ہوا؟ تو جواب دیجیے گا فرانسیسی زبان میں ہوا۔
آثار السنادید کا فرانسیسی زبان میں ترجمہ کس سن میں ہوا؟ تو جواب دیجیے گا 1861 میں ہوا۔ اگلا سوال ہے ابوالفضل کی تاریخ آئین اکبری کی تصحیح کس اردو ادیب نے کی ہے؟ تو جواب دیجیے گا سر سید احمد خان۔ تاریخ فیروز شاہی کو کس نے ایڈٹ کیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا سر سید احمد خان نے۔ رسالہ اسباب بغاوت ہند کس نے جاری کیا؟ تو جواب ہے سر سید احمد خان نے کیا۔ اور رسالہ اسباب بغاوت کس سن میں جاری ہوا؟ تو صحیح جواب ہے 1859 میں ہوا۔ 48واں سوال ہے اسباب بغاوت ہند کا مقصد کیا تھا؟ انگریزوں کے خلاف نفرت پھیلانا یا مسلمانوں کے متعلق انگریزوں کی غلط فہمیوں کو دور کرنا؟ یہ ہے اس سوال کے آپشن ہیں، تو اس کا صحیح جواب ہے بے والا، مسلمانوں کے متعلق انگریزوں کی غلط فہمیوں کو دور کرنا۔ سر سید کی قائم کردہ سائنٹیفک سوسائٹی کا مقصد کیا تھا؟ تو جواب دیجیے گا نئے علوم کی کتابیں اردو میں شائع کرانا۔ سائنٹیفک سوسائٹی سے شائع ہونے والے اخبار کا نام کیا تھا؟ تو جواب ہے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ گزٹ۔ سر ولیم میور کی کتاب لائف اور محمد کا جواب کس نے لکھا؟ تو جواب ہے ڈپٹی نذیر احمد نے۔ 1870 میں لندن سے واپس آ کر سر سید نے کون سا رسالہ جاری کیا؟ ابھی ہم آپ کو پڑھا چکے ہیں۔ اور پھر یہ سوال آ گیا ہے تہذیب الاخلاق۔ 1870 میں جب واپس آئے تھے لندن سے تو یہ رسالہ جاری کیا تھا۔ علی گڑھ یونیورسٹی کے بانی کون تھے؟ تو جواب ہے سر سید احمد خان۔ آثار السنادید لکھنے میں کس نے سر سید خان کی مدد کی تھی؟ یہ سوال بڑا امپورٹنٹ ہے۔ مولانا محمد حسین آزاد نے کی تھی۔ سر سید احمد خان کے کارنامے کس نوعیت کے تھے؟ تو جواب دیجیے گا اصلاحی۔ بابا نثر جدید کے لقب سے کس ادیب کو یاد کیا جاتا ہے؟ تو جواب ہے سر سید احمد خان کو یاد کیا جاتا ہے۔ سر سید کی کل تصنیفات اور تالیفات کی تعداد کیا ہے؟ تو جواب دیجیے گا 30 کے قریب۔ کتنے؟ 30 کے قریب۔ سر سید کی جتنی بھی کتابیں تصنیف و تالیف کی گئی ہیں تو وہ ہیں 30 کے قریب۔ دوستو یہ تھا ہمارا آج کا آپ کے لیے بڑا اہم ویڈیو۔ امید ہے کہ یہ سوالات آپ کے لیے بے حد مفید اور کارآمد ثابت ہوں گے۔ اب ایک نئی ویڈیو اور نئے ٹاپک کے ساتھ پھر میری آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے آپ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔